الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء صلى الله عليه وعلى آله وصحابه وبارك وسلم صلاة تكون للنجاة وسيلة ولغلو الدرجات كفيلا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين محمد عبد ميخاهم خدا را خدایا تو عشق مصطفیٰ رہا ایمان ما اطاعت خلفاء راشدین اسلام ما محبت آل محمد است نور خان بلت دوست رجیس ہو بڑھ چکے ہیں تقریر کرنے کا تو ویسے ٹائم بھی نہیں ان حضرات کا مجھے حکم تھا کہ وہاں چند دعائیا کلمات تیرا کہہ دینا اور حاضر ہو جانا بھی کافی ہے میں حسب وعدہ آپ حضرات کی خدمت میں دعائیا کلمات کہنے کے لیے حاضر ہو چکا ہوں کل بھی میں نے طویل سفر کیا اور دن کو تقریر بھی مفصل کرنی پڑی اب مسافت طے کر کے یہاں حاضر ہوا آپ حضرات جب بھی دینی جلسوں میں تشریف لائیں پوری توجہ سے بیٹھیں دین کی تبلیغ مستقل فریضہ ہے ضروریات دین کی تعلیم حاصل کرنا بھی فریضہ ہے اللہ کی بڑی عدالت میں وہ نیکی منظور و مقبول نہیں ہوگی جو پاک پیغمبر کی تعلیم کے مطابق نہ ہو میری درخواست آپ حضرات کی خدمت میں یہی ہے کہ آپ اپنے بچوں کو قرآن اور حدیث پڑھائیں یہ دینی مدارس اسلام کے قلعے ہیں یہ دینی مدارس اسلام کی چھاونیاں ہیں ان عربی مدارس میں دین کا بنیادی کام ہو رہا ہے تمام حضرات احباب تک بھی یہ بات پہنچائیں کہ اللہ کی بڑی عدالت میں وہ نیکی منظور و مقبول نہیں ہوگی جو پاک پیغمبر کی تعلیم کے مطابق نہ ہو ہر مومن مسلمان ضروریات دین کی تعلیم حاصل کرے
مردوں عورتوں پر دین کی تعلیم حاصل کرنا فرض ہے. جب ہر گھر میں پاک پیغمبر کی مقدس تعلیم آ جائے گی تو یہ مذہبی تفرقہ خود بخود ختم ہو جائے گا. فرقہ بندی کی بڑی وجہ یہی ہے, انتشار کی بڑی وجہ یہی ہے, گروہ بندی کی بڑی وجہ یہی ہے کہ دینی تعلیم کی کمی ہے. میں ان حضرات کو حدیعہ تبلیغ پیش کرتا ہوں جن احباب نے دینی مدرسے کے لیے یہ جگہ وقف کی ہے. تو اصل کام یہی ہے, ہم عالم ارواح میں تھے, اللہ تعالی نے چند ایام کے لیے ہم کو یہاں بھیجا ہے, پھر اس عارضی وطن سے ہم نے اصلی وطن کی طرف جانا ہے. اللہ کی بڑی عدالت میں ذرے ذرے کا حساب ہوگا. وہ لوگ اللہ کی عدالت میں کامیاب اور سرخرو ہوں گے جن کا عقیدہ صحیح, جن کے اعمال صحیح اور عقائد و اعمال کے لیے کسوٹی بنیادی چیز پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہدایات ہیں. میرے مشائخ اور بزرگان دین کی کوشش یہی ہے کہ ہر گھر میں پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مقدس تعلیم آئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, نظروا مناظرکم بالصلاۃ و قراۃ القرآن, اپنے گھروں کو نماز سے منور کرو, قرآن کی قراۃ سے منور کرو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, افضل عبادت امتی قراۃ القرآن, میری امت کی بہترین عبادت قرآن کا پڑھنا ہے. یہ بنیادی مسئلہ ہے. آپ حضرات کس کی طرف توجہ کریں اور ساتھ ساتھ یہ حدیث بھی شاید آپ حضرات نے پہلے نہ سنی ہو کہ یہ موت مومن کا تحفہ ہے. اکثر لوگ موت سے گھبراتے ہیں. بھئی موت کے سوا بہشت میں داخلہ کیسے ہوگا؟ موت کے سوا بہشت والی نعمتیں نہیں مل سکتی, موت کے سوا اللہ کا دیدار نہیں ہو سکتا. شاید آپ حضرات نے آج سے پہلے یہ حدیث نہ سنی اور نہ پڑھی ہو, تو آج سن لیں کہ حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تحفہ المومن الموت, موت مومن کے لیے تحفہ ہے. اس دار فانی سے جا کر اصلی وطن میں جب مومن پہنچے گا, بہشت کے دروازے کھل جائیں گے, کسی قسم کا رنج و الم, تکلیف اور پریشانی مومن کو وہاں نہیں ہوگی. اللہ کا دیدار نصیب ہوگا. موت کے سوا یہ ساری نعمتیں مومن کو یہاں کیسے مل سکتی ہیں؟ یہ موت مومن کے لیے تحفہ ہے. نیک اعمال کا بدلہ موت کے بعد ملے گا. موت نام ہے ایک دار سے دوسری دار تک انتقال کا. اس جہان سے جب جائے گا تو اللہ پاک کی رحمتوں کا نزول اس پر ہوگا.
سے نہ گھبرائیں، آخرت کے لیے محنت فرمائیں، اللہ کے دین کا پرچم اٹھائیں، بچوں کو قرآن اور حدیث پڑھائیں، قرآن پڑھتے پڑھتے اللہ کی بڑی عدالت میں پہنچ جائیں تو اللہ کی قسم ہے آپ کے لیے بحث کے حور و قصور انتظار کر رہے ہیں، بحث کے بعد آپ لوگوں کے لیے تیار ہیں، قرآن بحث بھی آپ کی انتظار کر رہی ہے۔ یہ بات شاید آپ حضرات پہلی دفعہ سن رہے ہوں، یہ عجیب حدیث تھی کہ موت مومن کا تحفہ ہے۔ بھائی ہر آدمی کی خواہش ہوتی ہے کہ میں بطن اصلی کی طرف جاؤں۔ عزیزان محترم، یہ دنیا جہاں یہ وطن عادی ہے، وطن اصلی کی طرف جانے کے لیے ہر آدمی کو خوشی ہوتی ہے۔ آپ اللہ کی بڑی عدالت میں حاضر ہونے کے لیے تیاری کریں، اور یہ بات یاد رکھیں کہ موت مومن کے لیے تحفہ ہے، کافر کے لیے تحفہ نہیں ہے۔ کافر تو جہنم میں داخل ہوگا، ہاں تاری دنیا یہ مومن کے لیے تکلیف ہے۔ جناب رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدنیا سجن المومن، یہ دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے، یہاں تکالیف ہیں، مصائب، پریشانیاں، قسم و قسم کے رنج و الم، لیکن مومن جب اللہ کی بڑی عدالت میں حاضر ہوگا تو بحث کے دروازے اس کے لیے کھلے ہوئے ہیں۔ آپ نے سورۃ یاسمین میں پڑھا رب العزت نے اس مومن کے لیے جو اللہ کے راستے میں قربان ہو گیا فرما دیا کی رب کل چلنا، میرے راستے میں قربان ہونے والا جوان بحث میں چلا، وہ بحث کی سیر کر رہا ہے، کہتا ہے کاش میری قوم کو علم ہوتا کہ اللہ پاک نے کس طرح میرے اوپر رحمت فرما دی۔ تو آپ حضرات وطن اصلی کی طرف جانے کا ہر وقت خیال رکھیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے اکثروا ذکر حازم الرضا، اس موت کو زیادہ یاد کرو، جب موت یاد آئے گی تو انسان کی زندگی سدھر جائے گی، آئے تو امال کی اصلاح کریں گے۔ تو آپ حضرات کا بنیادی بات اصلی مسئلہ یہی ہے کہ کتاب اور سنت کی تعلیم حاصل کریں۔ حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن پڑھتے ہیں اور پڑھاتے ہیں۔ جناب رحمت اللہ العالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قرأ القرآن وعمل بما فیہ الفت والدہ ہوتا ہے یوم القیامہ، جس آدمی نے قرآن مجید کو پڑھا اور قرآن پر عمل کیا میدان قیامت میں اس کے ماں باپ کے سر پہ نور کا تاج ہوگا، لوگ سر اٹھا اٹھا کے دیکھیں گے یہ کوئی نبی آ رہے ہیں، رسول آ رہے ہیں، اللہ کے ملائکہ کہیں گے لوگوں یہ نبی بھی نہیں اور رسول بھی نہیں، یہ وہ لوگ ہیں جن کے بچے قرآن پڑھتے تھے، آج اللہ نے ان کے ماں باپ کے سر پہ نور کا تاج رکھوا دیا۔ یہ اصلی بات ہے، تمہارا اصلی کام یہی ہے۔ پہلے بھی آپ حضرات میری کئی تقریریں سن چکے ہیں، لیکن یہ اصلی تقریر ہے۔ حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت، شاگردان رسول کی عادت، تابعین تبعین تبع تابعین کی عادت یہی تھی، وہ زیادہ تر قرآن مقدس پر نگاہ رکھتے تھے۔ آپ اکثر سنی حنفی مسلک سے تعلق رکھتے ہوں گے، میں پچھلے سال مدینہ طیبہ سے کتاب لایا ہوں، اس میں لکھا ہوا ہے
کہ حضرت ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ جس مقام پر فوت ہوئے آپ نے اس جگہ پر 7000 دفعہ قرآن مجید کا ختم کیا تھا. اور دوسری کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ کو ایک مسئلے کی ضرورت تھی, 3 دن میں 9 بار قرآن مجید کا ختم کیا کہ مسئلے کو قرآن مقدس سے تلاش کر رہے ہیں. تو آپ اپنے سینے کو قرآن مجید کی تختی بنائیں, دل دماغ پہ نور ہوگا. اللہ کی قسم ہے دین کے سارے مسئلے خود بخود سمجھ آ جائیں گے. فرحال ظلمت کی وجہ سے لوگوں کو دین کی باتیں سمجھ نہیں آ رہی. قرآن کی تلاوت کرنے سے دل دماغ میں نور پیدا ہوتا ہے, اللہ کی خصوصی رحمت کا نور ہوتا ہے. یہ جتنے مسائل کو آرام آ رہے ہیں قرآن کی دوری کی وجہ سے آ رہے ہیں. میں نجف اشرف سے یہ کتاب لایا ہوں, اس میں ایک حدیث لکھی ہوئی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب میری امت کے لوگ قرآن مجید کو چھوڑ جائیں گے, ابتلاهم اللہ بثلاثة اشیاء, اللہ کی طرف سے میری امت پر 3 قسم کے عذاب نازل ہوں گے. الاول برف البرکات اموالهم, پہلا عذاب یہ ہوگا کہ ان کے مال میں برکت نہیں ہوگی. آج بے بختی کا دور دورہ ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ کتاب مقدس سے دور چلے گئے. جناب رحمت اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب میری امت کے لوگ قرآن کو چھوڑ جائیں گے اللہ کی طرف سے دوسرا عذاب آئے گا, وسانی صلی اللہ علیہ ظلم و فساد, ان پر ظلم اور فساد مسلط ہو جائے گا. گھر گھر میں جنگ ہے, فتنہ فساد ہے, بغض انعاد ہے. دوسرا رحم جنگ تو جدل با مادر, پدر رحم آبت کھائے پدر نے بینو, یہ جلبت نہ برادر با برادر دارت, یہ جشکت نہ پدر رہا با پدر نے بینو, نہ یاروں میں رہی یاری نہ بھائیوں میں وفاداری, محبت اس کا ساری یہ کیسا دور آیا ہے, آج زمین کے چپے چپے پر فساد ہے. اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ لوگ قرآن مقدس کو چھوڑ گئے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسرا عذاب فرمایا کہ جب میری امت کے لوگ قرآن مقدس کو چھوڑ جائیں گے اللہ کی طرف سے تیسرا عذاب آئے گا, وسائل و یخرجون من الدنیا بلا ایمان, لوگ جب دنیا سے جائیں گے ان کا خاتمہ ایمان پر نہیں ہوگا. توحید-سنت.com. تو میری درخواست تو یہی ہے کہ آپ قرآن اور حدیث کی تعلیم کے لیے محنت کریں, کوشش کریں, بچوں کو پڑھائیں. میں نے اپنے بچوں کو بھی یہی کہا ہے, یہ نہیں کہ آپ حضرات کو مشورہ دے رہا ہوں. کالج بھی میرے سامنے ہیں, مل اور کارخانے بھی دیکھ رہا ہوں, ممبر صاحبان بھی میرے سامنے ہیں, لیکن میں نے اپنے بچوں کو کہا کہ بچے قرآن اور حدیث پڑھو. اللہ کے فضل سے میرے دو بیٹے مولوی عبدالغفار اور مولوی عبدالجبار دینی تعلیم سے فارغ ہو چکے ہیں, اور تیسرا بیٹا حافظ عبداللطیف قرآن مجید حفظ کرنے کے بعد وہ دین یاد پڑھ رہا ہے. اس سال غالباً اس کے اسباق ہدایہ اور شرح ملا جامی ہیں. باقی بچے اگر میری زندگی میں انہوں نے تعلیم کا سلسلہ شروع کیا پڑھے ہوئے,
تو میں کوشش کروں گا کہ وہ کتاب و سنت کی تعلیم حاصل کریں. اصل چیز دین ہے. یہ دنیا دنیاوی ساز و سامان عیش و آرام یہ آج ہی سلسلہ ہے. اس لیے حضرت علی فرمایا کرتے تھے لوگوں ایسا یتیم الذی قد مات والده ان الیتیم یتیم للم ولا تبی. یتیم وہ آدمی نہیں جس کا ماں باپ مر جائے. یتیم وہ ہے جس کے پاس تہذیب و تعلیم نہیں. یتیم وہ ہے جس کے پاس دین و قرآن نہیں. جس کے ماں باپ مر گئے رشتے دار وارث ہو جائیں گے. جس کے پاس دین اور قرآن نہیں اس کے بارے جناب محمد الرسول اللہ بھی نہیں تھے. قرآن مجید میں آیا وقال رسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. نبی پاک آیا کی بارگاہ میں عرض کریں گے مولا یہ قوم قرآن کو چھوڑ گئی, میرا اجتماع سے کوئی تعلق نہیں. تو اب جو میرا وقت تھا وہ تو تقریباً ختم ہو چکا ہے. آپ حضرات یاد کرتے ہیں کہ اپنے بچوں کو قرآن اور حدیث پڑھائیں گے. دو تین آدمی کہتے ہیں بھائی کچھ حضرات تو نیند فرما رہے ہیں ماشاء اللہ. یہ اگر نیند کا بھی تو وقت ہے. یہ بڑے میاں جن کو رات کو نیند نہیں آتی وہ ہماری تقریر میں نیند کھا جاتے ہیں. سبحان اللہ. زور سے آپ حضرات کہیں یاد کریں کہ اپنے بچوں کو قرآن اور حدیث پڑھائیں گے. زور سے کہو نہیں آدمی زیادہ ہے آواز آپ حضرات کی بہت پست ہے اور کمزور ہے اس کی وجہ کیا ہے. اپنے بچوں کو قرآن حدیث پڑھائیں گے اور ان عربی مدارس کی یارت بھی فرمائیں گے. جو حضرات یاد کرتے ہیں وہ ہاتھ اٹھائیں تاکہ میں دیکھ لوں اور پھر ان بچوں کا جواب بھی ہو جائے. آج سیدھا تیرے ہاتھ والے آدمی چلے ہوں گے ماشاء اللہ. خیر بندے پہلے اور مخلص اللہ تعالی رحمت کرے. دوستو میرا نام عبدالستار توسوی ہے. میں ملک کی مشہور مذہبی جماعت تنظیم اہل سنت کا خادم ہوں. میری جماعت تنظیم اہل سنت کی کوشش یہ ہے کہ ہر گھر میں پاک پیغمبر کی مقدس تعلیم آئے. ہم ہر نیکی کے قائل ہیں, ہر نیک کے قائل ہیں. ہم سنی ہیں, حنفی مذہب سے ہمارا تعلق ہے. اس سے زیادہ ہمارا اور نہ کوئی دین ہے, نہ کوئی مذہب ہے, نہ کوئی مسئلہ ہے. میرے بعد علامۃ الزمان محقق کے دوران حضرت علامہ خالد محمود صاحب معتزلہ نے خطاب فرمانا ہے. تو آپ حضرات حضرت کی عالمانہ تقریر سننے کے لیے پورے شوق سے تشریف رکھیں. میری یہ ضروری بات آپ سن لیں کہ میں اصلی دیو بندی ہوں. اکثر علماء جو آپ دیکھتے ہیں یہ ان کی تقریریں سنتے ہیں وہ دیو بند نہیں گئے. علماء دیو بند سے ان کو عقیدت ہے. میں پاکستان سے تعلیم حاصل کرنے کے بعد ہندوستان گیا, دارالعلوم دیوبند میں داخلہ لیا. شیخ الاسلام حضرت مولانا سید حسین احمد صاحب مدنی رحمت اللہ علیہ نے مجھے دارالعلوم دیوبند میں بخاری شریف اور ترمذی شریف پڑھائی. پورا ایک برس ان بزرگوں کو میں دیکھتا رہا. ان کی ہر ادا پاک پیغمبر کی سنت کے مطابق تھی. میں نے فیصلہ کیا کہ پیر ہو تو ایسا ہو. سال کے بعد حضرت کے ہاتھ پر میں نے ہاتھ رکھا اور ان کا مرید ہوا. علماء دیوبند سنی ہیں, حنفی ہیں. بس ہر نیکی کے قائل ہیں, ہر نیک کے قائل ہیں. یہ بازاری قصے اخباری باتیں
جو آپ لوگوں سے سنتے ہیں یہ ساری جھوٹی ہیں، ان کی دن رات کی محنت یہی ہے کہ ہر گھر میں پاک پیغمبر کی مقدس تعلیم آئے، صبح کی نماز سے لے کر 12 بجے رات 1 بجے رات تک وہ حضرات حدیث کا سبق پڑھاتے تھے، درمیان میں نماز کے لیے وقفہ ہوتا تھا اور کھانے کے لیے بھی رخصت ملتی تھی، صبح کی نماز کے بعد ابو داؤد شریف کا سبق ہوتا تھا، اس کے ساتھ نسائی شریف کا سبق ہوتا تھا، اس کے بعد ناشتے کے لیے کچھ رخصت ہوتی تھی، ناشتے کے بعد حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ بخاری شریف جلد اول اور ترمذی شریف کا سبق پڑھایا کرتے تھے جو تقریباً 1 بجے دن تک پڑھاتے تھے، پھر کھانے کے لیے نماز کے لیے رخصت ہوتی تھی، ظہر کی نماز کے بعد مسلم شریف کا سبق ہوتا تھا، مسلم شریف کے بعد ابن ماجہ شریف کا سبق ہوتا تھا، پھر عصر کے لیے وقفہ ہوتا تھا، عصر کی نماز پڑھنے کے بعد تہاوی شریف کا سبق ہوتا تھا، مغرب کی نماز پڑھنے کے بعد شمائل ترمذی کا سبق ہوتا تھا، پھر کچھ وقفہ کھانے کے لیے اور عشاء کی نماز کے لیے، عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد بخاری شریف جلد ثانی کا سبق حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ پڑھایا کرتے تھے جو 12 بجے رات اور 1 بجے رات تک جا کے ختم ہوتا تھا۔ جس سال میں پڑھنے کے لیے وقت داخل ہوا 207 طالب علم دور حدیث میں شامل تھے اور کئی لاکھ دفعہ پاک پیغمبر پر دوران سبق وہ درود شریف پڑھتے تھے، کئی لاکھ بار۔ یہ بندے کو پچیاں شچیاں لکھ رہے ہیں کہ تم صلاح سلام کے قائل ہو، بالکل ہم قائل ہیں، صلاح سلام پڑھنا ہمارا دین ہے، حضور پر صلاح سلام پڑھنا ہمارا ایمان ہے، جو صلاح سلام کا منکر کافروں پہ ایمان خارج از اسلام ہے۔ نعرہ تکبیر، لیکن ایک مسئلہ ہمارا ہے کہ ہم صلاح سلام اسی طرح پڑھیں گے جس طرح پاک پیغمبر پڑھوا گئے، اذان کے ساتھ حضرت بلال نہیں پڑھتے تھے۔ اگر دنیا کا کوئی تعلیم یافتہ دنیا کی کتاب سے ثابت کر دے کہ حضور کے مؤذن حضور کے سامنے اذان کے ساتھ صلاح سلام پڑھتے تھے، قرآن سے ثابت کرے، حدیث سے ثابت کرے، حضرت ابو حنیفہ کی فقہ سے ثابت کرے، یا مولوی احمد رضا خان صاحب بریلوی لکھ جائیں کہ حضرت بلال اذان کے ساتھ صلاح سلام پڑھتے تھے، میں اس مولوی کو 50,000 روپیہ نقد انعام دوں۔ نعرہ تکبیر، قرآن سے دکھائے، حدیث سے دکھائے، فقہ سے دکھائے، مولوی احمد رضا خان صاحب بریلوی کی لکھی ہوئی کتاب سے ثابت کرے کہ مولوی احمد رضا خان صاحب بریلوی لکھ جائیں کہ حضرت بلال اذان کے ساتھ صلاح سلام پڑھتے تھے، 50,000 روپیہ نقد۔ باقی وقت آپ حضرات کے پاس بھی نہیں، میرے پاس بھی نہیں، ہو سکتا ہے کہ پاک دوست کہیں، پوچھیں گے میاں بھائی کب پوچھو گے، میرے پاس جو کتاب ہے یہاں کیوں نہ پوچھ رہے ہیں، یہ مولوی احمد رضا خان صاحب بریلوی کی کتاب احکام شریعت، احکام شریعت کا صفحہ 65 ہے، مولوی احمد رضا خان صاحب بریلوی لکھ رہے ہیں اذان کے ساتھ صلاح سلام پڑھنا 781 ہجری میں شروع ہوا ہے، یہ تاریخ آپ یاد رکھ لیں، کیونکہ میں کتاب کو دیکھ دیکھ کے پڑھتا ہوں، حافظ تو ایسے شادی پڑھ لیتے ہیں نا، میں کتابیں ساتھ رکھتا ہوں، یہ مولوی احمد رضا خان صاحب بریلوی کی لکھی ہوئی کتاب
میں یہ لکھتے ہیں کہ اذان کے ساتھ سلام سلام پڑھنا 781 ہجری میں شروع ہوا. یہ کس نے لکھا ہے؟ زور سے کہہ دینا. جو سن رہے ہیں وہ زور سے کہیں، جو نیند کر رہے ہیں وہ نہ بولیں. کس نے لکھا ہے کہ یہ 781 ہجری میں اذان کے ساتھ سلام سلام کا مسئلہ شروع ہوا؟ لیکن اگر آپ حضرات مجھ پر اعتماد کرتے ہیں، یہ میرے سامنے اللہ کا قرآن ہے، یہ بال میرے داڑھی کے سفید ہیں، ساری زندگی میں نے آپ حضرات کی دین کی تعلیم میں گزار دی، یا پڑھتا رہا یا پڑھاتا رہا، اس کے سوا میں نے کوئی کام نہیں کیا. یہ اللہ کا قرآن میرے سامنے ہے، مجھے جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت ہے؟ میں آپ حضرات کی ہدایت میں یہ حلفیہ بیان دے رہا ہوں کہ ہمارے ملک اور ہمارے ان علاقوں میں اذان کے ساتھ صلاۃ سلام پہلے نہیں تھا، یہ لاش چھپی کر کے آنے کے بعد شروع ہوا ہے. مولوی احمد رضا خان صاحب نے لکھا ہے. توحید-سنت.com مجھ پر اعتماد کرتے ہیں، یہ میرے سامنے اللہ کا قرآن ہے، یہ بال میرے داڑھی کے سفید ہیں، ساری زندگی میں نے آپ حضرات کی دین کی تعلیم میں گزار دی، یا پڑھتا رہا یا پڑھاتا رہا، اس کے سوا میں نے کوئی کام نہیں کیا. یہ اللہ کا قرآن میرے سامنے ہے، مجھے جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت ہے؟ میں آپ حضرات کی عدالت میں یہ حلفیہ بیان دے رہا ہوں کہ ہمارے ملک اور ہمارے ان علاقوں میں اذان کے ساتھ صلاۃ سلام پہلے نہیں تھا، یہ لاش چھپی کر کے آنے کے بعد شروع ہوا ہے. مولوی احمد رضا خان صاحب نے لکھا ہے کہ 781 ہجری میں شروع ہوا ہے، اور میں حلفیہ بیان دے رہا ہوں کہ لاش چھپی کر آنے کے بعد یہ سلسلہ شروع ہوا. اب بھی جس مسجد میں لاش چھپی کر نہیں، وہاں صلاۃ سلام کوئی نہیں پڑھتا. اگر بجلی نہ ہو پھر بھی نہیں پڑھتے، بیٹری ختم ہو جائے پھر بھی نہیں پڑھتے. یعنی ہمارے یہ دو صحابات لاؤڈ سپیکر کے آنے کے بعد مسلمان ہوئے ہیں، پہلے ہمارے ساتھ تھے. دیکھو سی میرے باروجات اب ختم ہیں. باقی پہلی تقریر میں میں نے انتظامیہ کی خدمت میں درخواست کی تھی کہ آپ آ کر مسلمان ہیں، قرآن نبی آخر الزمان، پاکستان سے وفاداری کریں. ہمارے جو 17 نوجوان گرفتار ہو چکے ہیں جن پر جھوٹا کیس ہے، ان کو جلد از جلد رہا کیا جائے. انتظامیہ کے افسران لوگوں کے دباؤ کو نہ دیکھیں، اکثر انتظامیہ کے جو فیصلے ہیں وہ دباؤ کے محتاط ہوتے ہیں، آرزی فیصلے ہوتے ہیں، جلال فیصلے ہوتے ہیں. فطرت سلیمہ سے اکثر انتظامیہ کے افسران فیصلے نہیں کرتے. جس طرف سے دباؤ پڑ گیا، جن لوگوں نے انتظامیہ سے بغاوت کی تھی وہ باقی رہا کر دیے گئے. کوٹے میں شیعوں نے اسلحہ منگوایا، کئی ٹرک اسلحے کے کوٹے میں پکڑے گئے، حکومت پاکستان نے پکڑے. شیعوں نے کوٹے میں بچوں کی اینٹیں لوٹی، بینک لوٹے، سپاہیوں کے سر کاٹ کر ان کی لاشیں کھمبوں سے لٹکا دیں. فوج نے آ کر کنٹرول کیا. وہ باقی شیعہ سارے کے سارے رہا ہو چکے ہیں، اور ہمارے یہ نوجوان جو تراویح کی نماز پڑھ رہے تھے، جو اعتکاف میں تھے، حالانکہ اعتکاف کی حالت میں مومن جنازہ پڑھنے کے لیے مسجد سے باہر نہیں جاتا، گرمی کی شدت کے باوجود مسجد کے باہر اس کو غسل کرنے کی اجازت نہیں، حتیٰ کہ مسجد کے باہر جا کر وضو نہیں کر سکتا. وہ اعتکاف والے ہمارے نوجوان، تراویح پڑھنے والے ہمارے نوجوان،
روزے دار نوجوان ان کو مچے سے کھسیٹ کر ان پر 302 کا جھوٹا کیس بنا دیا گیا. حالانکہ سارے شہر کو پتا ہے کہ مولانا حق نواز صاحب اور مولانا ظہور احمد صاحب ان کا اس سلسلے میں کوئی ہاتھ نہیں تھا, اور مولانا حق نواز صاحب مسجد میں تھے, مولانا ظہور احمد صاحب اعتکاف میں تھے, باقی عزیزان مساجد میں تراویح پڑھ رہے تھے. ان کے خواب و خیال میں بھی یہ بات نہیں تھی کہ یہ اس مصلی کو ہم نے قتل کرنا ہے. دیکھو صحیح, 17 آدمیوں نے سازش کی مصلی کے قتل کرنے کی. اگر کوئی تعلیم یافتہ آدمی ہم کو تو بات سمجھائے. یہ اشتہار انگریزی کرتے ہیں, سنی دیوان پر لکھا ہوا ہے یہ شیعہ کافر, ٹھیک ہے اس کو مٹا دیا جائے. جہاں جہاں لکھا ہوا ہے, جہاں شیعوں کو کافر لکھا ہوا ہے مٹا دیا جائے, لیکن جہاں صدیق اور صدیقہ کو کافر لکھا گیا ہے, جہاں جہاں ابو بکر عمر کو فرعون اور حمان لکھا گیا ہے, جس قرآن کے حاشے پر ابو بکر عمر کو شیطان کا درد لکھا گیا ہے, حکومت پاکستان میں اگر ہمت ہے, طاقت ہے, جو آدمی کسی کو کافر کہے جہاں جہاں لکھا ہوا ہو ان کو مٹا دیا جائے. اگر ہمارا کوئی نوجوان اس کے بعد پھر شیعہ پہلی صدی کے ملنگ کے خلاف لکھے گا ہم اس کا ہاتھ کاٹ دیں گے. لیکن پہلے ان کے ہاتھ تو کاٹنے چاہیے جو دین کے ہمارے دین پر, جو نبوت کے عینی گواہ, چشمدید گواہ, واقعے کے گواہ, موقع کے گواہ, قرآن کے حاشے پر لکھا ہوا ہے کہ ابو بکر عمر دونوں شیطان کے جنگ تھے. خروش کرو تو سب تو سب میں آپ جتنا جیونے جیونے لگ حکومت پاکستان اگر انصاف کا فیصلہ کرے, ہمارے مشائخ اور بزرگان دین کو جہاں جہاں کافر لکھا ہوا ہے ان کتابوں کو سب کیا جائے, اور جن کے مذہب کی کتابیں ہیں ان کو سزا دی جائے. ہمارے نوجوان اس کے بعد اگر کسی ملنگ کے متعلق لکھیں گے تو ان کو بھی سزا دی جائے, میں ذمہ داری لیتا ہوں. نعرہ تکبیر, آج و تخت ختم نبوت ملنگ کو کافر کہنا جرم ہے, ابو بکر عمر پر لعنت کرنا ثواب ہے. انتظامیہ کے افسر صاحبان, ممبر صاحبان, وزرا صاحبان, حضرت علامہ خالد محمود صاحب دامت پر کارٹون سے پڑ جاؤ, وہ کتابیں دیکھ جاؤ, یہ شیعہ مذہب کی کتاب سطح پر ہے, اس میں لکھا ہوا ہے بس بیعت کے بعد ہر نماز کو گویا ہر شیعہ ہر نماز کے بعد کہے اللہم مولانا ابا بکر و عمر و عثمان و معاویہ و عائشہ و حفصہ و ہند و ام الحکم, ان 8 آدمیوں پر, 4 مردوں پر, 4 عورتوں پر ہر شیعہ ہر نماز کے بعد لعنت کرے. جن لوگوں کے مذہب کی کتاب ہے اس مذہب کو غیر قانونی قرار دیا جائے, جو ان کتابوں کو مانتے ہیں ان کو سزا دی جائے, اور ان کے بعد جو پرمی صدی کے ملنگ اور جرسی بھنگی کو کافر کہے اس کو بھی سزا دے دی جائے. یہ چکرے والی مومنات کو کافر کہنا جرم ہے. چیٹی وطن مومن رچھے والے تے باندر والے جرسی تے بھنگی تے افیون ان کو کافر کر جرمے یہ شرارت پہ کریں دن تے ابو بکر عمر کو ہر نماز بعد لعنت کرنا یہ ثواب ہے, یہ دین ہے. اگر حکومت پاکستان چاہتی ہے کہ ملک میں امن ہو, اتحاد ہو, وہ ایک بورڈ بنائے
محمود صاحب دامت برکاتہم ہمارے وکیل ہوں گے اور میں ان کے ساتھ معامل ہوں گا. ہم دو آدمی اہل سنت کی طرف سے ہوں گے اور شیعہ ایران سے جج منگوائیں, علماء منگوائیں, وکلاء منگوائیں, بڑی خوشی سے منگوائیں اور فیصلہ ہو جائے کہ جہاں جہاں بزرگان دین کی توہین یا ایک دوسرے کی توہین کے کلمات ہیں ان کو مٹا دیا جائے. ہم انشاءاللہ تعالی تیار ہیں, تمام اہل سنت کی طرف سے ذمہ داری ہم لیتے ہیں کہ توہین والے کلمات مٹا دیا جائیں, کوئی کسی کی توہین نہ کرے, باقاعدہ فیصلہ ہو جائے. میں تمام پاکستان کے اہل سنت کی طرف سے ذمہ داری لیتا ہوں, اگر کوئی خلاف ورزی کرے مجھے تخت اقدار پر لٹکا دیا جائے, لیکن فیصلہ صحیح ہو, دباؤ والا فیصلہ نہ ہو. باقی اگر حکومت دباؤ کے انتظار کر رہی ہے تو میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہم انتظار کر رہے ہیں, ہم شریف ہیں. یہاں معاہدہ جو ہوا ہے کہ نہ شیعہ جلوس نکالیں گے نہ سنی نکالیں گے, انتظامیہ کے افسران ہم نے وعدے کی کس طرح پابندی کی, کس طرح خیال رکھا کہ ہمارا ایک بچہ بھی جلوس نکالنے کے لیے تیار نہیں ہوا, اور شیعوں نے ان جنگ کی انتظامیہ کے ساتھ کیا کیا ہے, آخر انتظامیہ کو پتہ بھی نہیں چلتا. پولیس والے زخمی ہیں, ان کو پکڑا بھی نہیں گیا. سنا ہے کوئی کیس بنا رہے ہیں, مشورہ ہوگا اگر دباؤ پڑ گیا تو کیس ان کو, اگر دباؤ کی انتظار کر رہے ہیں انتظامیہ کے افسران, میں ان کو بدلا دینا چاہتا ہوں کہ اگر تحریک ہماری اہل سنت کی چلی تو صرف جھنڈ میں نہیں چلے گی, سارے پاکستان سے تحریک چلے گی. پھر انتظامیہ اس سمندر کو روکنے سے آگے ہو جائے گی, پھر منا سماجت کریں گے. لیکن یہ مسلمانوں کا جنگل, یہ بڑا سیلاب جو کروڑوں کی تعداد میں جمع ہو کر میدان میں نکلیں گے, اس کو پھر ہم بھی نہیں روک سکیں گے. آج تو وہ ہمارے کنٹرول میں ہیں, انسانیہ شرافت کی بات سمجھنے کی بھی کوشش کریں, لیکن شرافت کی زبان سمجھنے کے انسانیہ کے افسر عادی ہیں نہیں. یعنی صاحب کا تجربہ ہمارا یہی ہے, شاید وہ انتظار میں ہوں گے کہ جب دباؤ پڑے گا چھوڑیں گے. ہم تو چاہتے ہیں کہ صلح صفائی سے یہ دیانت امانت کی باتیں سن کر انتظامیہ ہمارے نوجوانوں کو فوراً رہا کر دے. رہا کرے یا نہ کرے, زور سے کرو, زور سے کہو. جو کہتے ہیں کہ ان کو چل کر جب رہا کیا جائے, ہاتھ اٹھائیں. حضرت مولانا حق نواز سے متدلہ کو زور سے کہو, حضرت مولانا ظہور احمد صاحب کو, ہمارے 17 نوجوانوں کو جھوٹا مقدمہ, جھوٹا مقدمہ, جھوٹا مقدمہ. تو آپ حضرات چند دن تک انتظار کریں, پھر علماء کی مرکزی کمیٹی اور کونسل کا کیا فیصلہ ہوگا. ہم سنی اللہ کے فضل سے ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہیں. آپ حضرات کو اس سلسلے میں پوری کوشش کرنی ہے, اور ہر بوڑھا نوجوان یہ دین کا پرچم اٹھائے, ہر پیغمبر کی شریعت اور سنت کے لیے اور مظلوموں کے لیے تعاون کرنے کے لیے ہر آن و لمحہ تیار ہو. اللہ آپ حضرات کی جان کی حفاظت کرے, ایمان کی حفاظت کرے, پاکستان کی حفاظت کرے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. صلی اللہ علیہ وسلم کی 9 ازواج مطہرات تھیں, ان کا نسبی بیٹا موجود نہیں تھا. پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انتقال پر ملال ہوا, حضور دنیا سے تشریف لے گئے. ازواج مطہرات کو دوسری جگہ نکاح کرنے کی اجازت بھی نہیں, قرآن مقدس میں ہے, وَلَا أَن تَنكِحُوا أَزْوَاجَهُ مِن بَعْدِهِ أَبَدًا. میرے پاک پیغمبر کی ازواج مطہرات کے ساتھ نکاح کا ارادہ نہ کرنا,
جناب رحمت اللہ العالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج مطہرات نے حضور کے نکاح میں رہنا ہے، حضور کے گھر میں رہنا ہے، نسبی بیٹا ان کا نہیں، پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ترکہ میں سے ان کو حصہ نہیں مل رہا، تو ہر مومن مسلمان اس بات کو سوچے کہ ازواج مطہرات کس طرح زندگی بسر کریں گی، سیدہ بطول کے لیے تو کوئی فکر کی بات نہیں، کیونکہ ان کے پاس ان کی تحقیق کے مطابق پاک پیغمبر کے سات باغ تھے، حضرت علی کے باغ بغیچے علاوہ تھے، حضرت علی کی کمائی جدا تھی، تو بی بی فاطمہ کو خرچ خراجات کی کسی قسم کی کوئی تنگی کوئی فکر نہیں، ازواج مطہرات اگر ناراضگی کا اظہار کریں تو کچھ بات ہو سکتی ہے کہ ان کا نسبی بیٹا بھی نہیں، پاک پیغمبر دنیا سے تشریف لے گئے، دوسری جگہ نکاح بھی وہ نہیں کر سکتی، ساری زندگی ان کی پاک پیغمبر کے گھر میں گزرنی ہے، لیکن ازواج مطہرات خداوند قدوس کے فیصلے پر راضی ہیں، جب صدیق اکبر نے یہ کہا کہ میں صدق اسی طرح تقسیم کروں گا جس طرح حضور کرتے تھے، تو ازواج مطہرات اس بات پر راضی تھیں اور سیدہ فاطمہ بھی راضی تھیں، تمام مہاجرین انصار بنی ہاشم بھی اس فیصلے پر راضی تھے۔ آپ حضرات یہ بنیادی مسئلہ بھی یاد رکھیں کہ یہ صدق ایک گاؤں تھا، مدینہ منورہ سے تین منزل پر واقع تھا، اس میں کچھ چشمے تھے اور اس گاؤں میں کچھ کھجور کے درخت تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس گاؤں کو بطور سائے پہ حاصل کیا تھا۔ ایک ہوتی ہے غنیمت، دوسرا ہوتا ہے مال سائے۔ غنیمت اس مال کو کہتے ہیں جو جہاد کے ذریعہ سے حاصل ہو، اور مال سعی وہ ہوتا ہے جو بغیر جہاد کے حاصل ہو، جہاد کرنے کے سوا کفار بھاگ جائیں مال چھوڑ جائیں، یہ بھی مال سعی ہے، یا بادشاہ وقت کفار مصالحہ کریں کہ یہ مال یہ خطہ بطور صلح کے ہم آپ لوگوں کو دیتے ہیں، ہمارے ساتھ صلح کر لو، یعنی جو مال بغیر جہاد سے حاصل ہو اس کو کہتے ہیں مال سعی۔ مسلمان جہاد کر کے کفار کا جو مال جو خطہ حاصل کر لیں اس کو کہا جاتا ہے مال غنیمت۔ توحید-سنت.com یہ ایک علمی بات ہے، ہر مومن مسلمان کو یہ بنیادی رکھنا بنیادی بات یاد رکھنی ہے، یہ نقطہ یاد رکھنا ہے کہ صدق مال سعی میں سے تھا، یہ مال غنیمت میں سے نہیں۔ جب بھی کسی سے بات آپ حضرات کی ہو کہ یہ بات آپ حضرات کے سامنے ہونی چاہیے کہ صدق یہ گاؤں بغیر جہاد کے حاصل ہوا تھا، یہ مال سعی میں سے تھا، اور مال سعی کے متعلق رب العزت نے قرآن مقدس نے واضح طور پر فرما دیا، ما فعل اللہ
علی رسولہ من اہل القرآن. اللہ پاک نے فرمایا جو چیز بطور ہے کے پاس پیغمبر کے پاس آئے, جو بستیاں جو اموال بطور ہے کے اللہ پاک نے عطا کیے ہیں, وَلِلَّهِ وَلِلرَّسُولِ وَلِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ, وہ اللہ اور اللہ کے رسول ذی القربى یتامہ اور مساکین مسافروں کے لیے ہے, یعنی وہ بیت المال میں ہوگا, وہ مال وقت تصور کیا جائے گا, وہ تقسیم نہیں کیا جاتا. اللہ تعالی نے مال صحیح کے متعلق قرآن مقدس میں فرما دیا کہ جو مال بطور صحیح کے پاک پیغمبر کے پاس آئے وہ وقت ہوگا اللہ اور اللہ کے رسول ذی القربى یتامیٰ مساکین مسافروں پر خرچ کیا جائے گا, یعنی بیت المال میں ہوگا, وہ مال وقت ہوگا ان مصارف پر خرچ کیا جائے گا. تو جب صدق مال خیر میں سے ہے تو پاک پیغمبر کے قبضہ میں یہ صدق کا باغ ہوتا تھا, یہ گاؤں اور بستی ہوتی تھی, اور پاک پیغمبر اس کی آمدنی مختلف ضروریات پر خرچ فرمایا کرتے تھے. اب زیادہ اہم بات جو سمجھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق نے پاک پیغمبر کے فیصلے میں مداخلت نہیں کی. یہ میرا لفظ اگر اہل سنت کے تمام علماء اور تمام دانشوروں کو یاد رہ جائے تو میرا خیال ہے کہ دنیا کا کوئی آدمی کسی قسم کا کوئی شبہ نہیں کر سکے گا کہ حضرت ابو بکر صدیق نے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیصلہ میں مداخلت نہیں کی, حضور کے فیصلے کو تبدیل نہیں کیا. اب ہماری بات کی چونکہ نسل ساتھ نہیں ہوتی, سٹیج پر اگر یہ مسئلہ آتا ہے تو ہمارے علماء کرام بے پرواہی سے اس مسئلے کو حل کرتے ہیں. میں یہ چاہتا ہوں کہ ہر مومن مسلمان ہر آن و لمحہ جب یہ بات آئے تو اس کے جواب میں یہ کہیں کہ ابو بکر صدیق نے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیصلے کو تبدیل نہیں کیا, حضور کے فیصلے میں مداخلت نہیں کی. یہ کیا جرم ہے, کون سی غلطی ہے, صدیق پر کیا اعتراض ہے؟ بخاری شریف میں آتا ہے حضرت ابو بکر صدیق فرماتے ہیں کہ ابو قحافہ کے بیٹے کو یہ طاقت نہیں کہ پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیصلے میں دخل دے. اور بخاری شریف سے دوسرے مقام پر ہے حضرت ابو بکر صدیق فرماتے ہیں اگر میں پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے راستے کو چھوڑ دوں, حضور کے طریقے کو چھوڑ دوں تو میں گمراہ ہو جاؤں گا, مجھے طاقت نہیں کہ میں پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیصلے کو تبدیل کر دوں. اگر ہمارے مدارس میں پڑھانے والے علماء حضرات بھی شاگردوں کو یہ بات بتائیں, مقررین سٹیج پر یہ لفظ بیان کریں, حضرت ابو بکر صدیق نے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیصلے کو جوں کا توں رکھا, حضور کے فیصلے میں مداخلت نہیں کی, پاک پیغمبر کے فیصلے کو تبدیل نہیں کیا, صدیق اکبر کہتے ہیں میری یہ پوزیشن نہیں ہے کہ میں پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیصلے میں مداخلت کر سکوں. یہ کون سا جرم ہے, کیا غلطی ہے,
وہ کہتے ہیں کہ ہم کو یہ بات سمجھ نہیں آتی. کیا بات سمجھ نہیں آتی؟ کہ حضرت ابو بکر صدیق پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیصلے کے مطابق جس طرح حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دور میں فتح کو تقسیم کرتے تھے، صدیق اکبر اسی طرح تقسیم کرتے رہے، فاروق اعظم اسی طرح تقسیم کرتے رہے، عثمان ذوالنورین اسی طرح تقسیم کرتے رہے، حیدر کرار اسی طرح تقسیم کرتے رہے. تو نبی سے لے کر حضرت علی تک عدد کی تقسیم کا طریقہ ایک رہا ہے. جو اعتراض لوگ صدیق فاروق علی پر کریں گے وہی اعتراض نبی اور علی پر مارے گا. میرا یہ دعویٰ ہے کہ پاک پیغمبر کے دور سے لے کر حضرت علی کے رشتے دار تک صدق کی تقسیم کا طریقہ ایک رہا. تو حضرت ابو بکر صدیق نے کہا، اہل سنت کی بے شمار کتابوں میں ہے اور شیعہ مذہب کی کتاب شرح نہج البلاغۃ درن شیعہ کے صفحہ 332 پر ہے، شرح نہج البلاغۃ میثم بحرانی میں ہے، ابن عبد الحفیظ میں ہے، فیض الاسلام میں ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق نے کہا، سیدہ للہ الاسلا بہا کما قال رسول اللہ جسنا، اللہ کی قسم ہے میں فتح کو اسی طرح تقسیم کروں گا جس طرح جناب رسول اللہ کرتے تھے. یہ صدیق کا حلفیہ بیان اہل تشیعوں کی کتابوں میں موجود ہے اور شیعہ مذہب کی کتاب احتجاج کی ورثی اور حق الیقین میں ہے کہ صدیق نے آ کر کہا، سیدہ اگر آپ کو مال کی ضرورت ہے تو میں اپنی ساری جائیداد قربان کرنے کے لیے تیار ہوں. علامہ باقر مجلسی کے مرشد اعظم لکھتے ہیں کہ ابو بکر صدیق نے کہا، سیدہ انکار فضل تو کسے نمے توانا کر، تیری بزرگی کا انکار کوئی نہیں کر سکتا، حکم تو نافذ افسر مال من، میری تعداد میں کس طرح تیرا جی چاہے فیصلہ فرما، اول واہ والے خدرات کو ملائکہ نظارم، میرا مال تیرا، میری تعداد تیری، جو کچھ صدیق کے گھر میں موجود ہے تیرے دروازے پر قربان ہے، تیرے ابا جان کے فیصلے میں دخل نہیں دے سکتا. اب آپ حضرات سوچیں یہ صدیق اکبر کے کیسے سنہری الفاظ ہیں کہ سیدہ میں اپنی ساری جائیداد قربان کرنے کے لیے تیار ہوں لیکن پاک پیغمبر کے فیصلے میں میں مداخلت نہیں کر سکتا. اس میں صدیق نے کون سا جرم کیا، کون سی غلطی کی؟ یعنی جو آدمی پاک پیغمبر کے فیصلے کو تبدیل نہ کرے وہ غاصب ہوتا. لوگ عجیب ہیں. اصل بات یہ ہے کہ ہماری طرف سے نشری ساتھ ہمارے جتنے بندے ہیں وہ بٹے ہوئے ہیں، جو سیاستدان ہیں ان کا مذہب کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، ساری نگاہ سیاست پر ہے، اقتدار پر ہے، الیکشن ہو ہم ممبر بنے، اور جو دکاندار ہیں وہ دن رات دکان سے متعلق سوچتے ہیں، اور جو سنی ملازم ہیں وہ تو کہتے ہیں ہم تو جی ملازم ہیں، ہم تو مجبور آدمی ہیں، یعنی ہمارا اسلام سے تو کوئی خاص ایسا تعلق نہیں ہے، ہم کوئی کام نہیں کرتے، ہم تو ملازم لوگ ہیں، زمیندار زمینداری میں مصروف ہیں، اور مولوی صاحب مسجد کی تعمیر کرا رہے ہیں اور وہ بھی کافی کام ہے، کئی لاکھ روپے آخر خرچ ہونا ہے مسجد پر، دوسرا کام کیسے کر سکتا ہے؟ مدرسے کا کام تو ویسے ہی لمبا چوڑا ہے. اب یہ مسئلے یہ کسی کو پتہ بھی نہیں. 18 سال کے بعد میں جب بیان کرتا ہوں تو اکثر لوگ کہتے ہیں بھائی ہم نے آج تک یہ حوالہ نہیں سنا،
اس کتابوں میں تو یہ حوالہ جات لکھے ہوئے ہیں. متاثر کیا یہ لکھے ہیں. صدیق نے کہا سیدہ میری ساری تعداد سے میں پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیصلے میں تبدیلی نہیں کر سکتا. ابو قحافہ کے بیٹے کو یہ طاقت نہیں ہے کہ پاک پیغمبر کے فیصلے میں دخل دے. صدیق کیسے حضور کے سیدائی ہیں. سیدہ بطول کے ساتھ اتنا احترام کا خطاب کر رہے ہیں اور کیسی عزت کی بات کر رہے ہیں کہ میں اپنی ساری تعداد دینے کے لیے تیار ہوں لیکن پاک پیغمبر کے فیصلے میں تبدیلی میں برداشت نہیں کر سکتا. باقی یہ جملہ یہ بھی آپ یاد رکھیں کہ صدیق بی بی کے دروازے پر آئے, بی بی صدیق کے دروازے پر نہیں گئیں. سیدہ نے صدیق کے پاس پیغام بھجوایا تھا کہ یہ صدق والا باغ آپ کس طرح تقسیم کریں گے. جب خاتون جنت کا صدیق کے پاس پیغام پہنچا تو صدیق اپنے گھر سے آئے, سیدہ کے دروازے پر آئے, سیدہ چل کر صدیق کے دروازے پر نہیں گئیں. اس میں سیدہ بطول کی عزت اور عظمت ہے. لوگ کہتے ہیں کہ بی بی پاک گئی تھی خالی لوٹ آئی. آخر پوچھنے والے پوچھیں گے کہ حضرت علی کہاں گئے, بنی ہاشم کہاں, پاک پیغمبر کے چچا پاک کہاں, حضرت علی کے بڑے بھائی حضرت عقیل کہاں. اور میں جو بیان کر رہا ہوں اس میں مہاجرین انصار شاگردان رسول کی بھی عزت ہے, اس میں سیدہ بطول کی بھی عظمت ہے اور حضرت علی کی شجاعت بھی برقرار رہے گی. سیدہ بطول کا صدیق کے پاس پیغام پہنچا. بخاری شریف جلد اول باب و مناقب قرابت النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں موجود ہے کہ ارسلت فاطمہ تو الی ابی بکر, سیدہ فاطمہ نے صدیق کے پاس پیغام بھیجا. ہر سال یرسل ارسالاً اس کا معنی بھیجنے کا ہوتا ہے, چل کر جانے کا نہیں ہوتا. واقعہ جب ایک ہے, اگر کہیں جانے کا لفظ ہے تو وہ مجازی نسبت ہے. جس طرح کہتے ہیں بنل امیر المدینہ تھا